बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद है मोहम्मद उसामा अली, द वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर, बिजनेस कंसल्टेंट, रिलीजियस स्कॉलर। उसामा साहब, आज की इस वीडियो में जो है ना, वो बहुत सारे टैबूज और बहुत सारे जो डर और खौफ के बुत है ना, वो आपने तोड़ने हैं। और आपको पता है कि बहुत सारे लोग, बहुत सारे आपकी फील्ड के लोग ही साठ सत्ती के नाम पे लोगों को बहुत डराते हैं कि साठ सत्ती पता नहीं क्या है और ये पता नहीं क्या तबाही उतार देगा। पहले तो ये बताएं कि ये साठ सत्ती के जो 2026 शुरू हुआ है, इसमें जो ज़ुहल के असरात हैं, जो सैटर्न के असरात हैं, वो क्या है, किन बरूज पर पड़ने वाले, मतलब 12 बरूज पे क्या असर होगा, और इसके जो लोगों को पता ही नहीं है कि इसके फायदे क्या हैं, वो जरा मेरे नाज़रीन को बताएं ना कि ये साठ सत्ती के नाम पर लोगों को क्यों डराया जाता है। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। पूरी दुनिया में जहां भी देख रहे हैं, सुन रहे हैं, दुनिया के तमाम बहादुरों को मौला अली का विलादत मुबारक हो। उसके बाद जो सैटर्न की, जो आपने प्रोग्राम की बात की, देखें, एक तो जो एस्ट्रोलॉजर नहीं है ना, वो अगर लफ्ज दे ना साठ सती लगी हुई है, तो वो समझे कि ये कोई आपको बेवकूफ बना रहा है ना। ये तावीज़ों वाला के पास जाए, वो कहे साठ सती है जी, या कोई धागे वाला, या कोई नमरोलॉजिस्ट, या कोई एनी, अगर एस्ट्रोलॉजर के अलावा कोई साठ सती बताता है तो वो बिल्कुल गलत है। उसके पास कोई ग्राउंड नहीं है, कोई फाउंडेशन नहीं है। साठ सती जो वर्ड बेसिक जो निकला है, वो है 7.5 साल। ये वो 7 साल हैं जिसमें 12वें घर में सैटर्न आता है, 12th हाउस में, तो ये शुरू मानी जाती है। फर्स्ट हाउस में आता है, ये मिड पीरियड होता है, और लास्ट पीरियड होता है सेकंड हाउस में। अगर साठ सती किसी की जिंदगी में ना आए, यकीन करें कोई जिम्मेदार ही ना बने। ये आपको जिम्मेदार बनाने आती है, फिक्रें डालती है तैयारी कराने के लिए, इनसिक्योरिटी जरूर डालती है लेकिन तैयारी कराने के लिए तवज्जो उस तरफ हो जाती है। जैसे कई लोग, आप चले मैं यूं बताऊं, कई लोग होते हैं जिंदगी में फिरते रहते किरायों के घरों पे, घर की तरफ तवज्जो नहीं होती। जब बनता है ना, उस वक्त तवज्जो ही उधर हो जाती है। इसी तरीके से कई लोग अपना गैर जिम्मेदाराना रवैया रखते हैं स्पेंडिंग में। जैसे ही 12वें घर में सैटर्न आता है, सबसे पहले तो हाथ तंग होता है ना खर्चों पे और जिम्मेदारी का रवैया शुरू होता है। फिर ये आता है फर्स्ट हाउस में, फिर आपको बोझ लगता है, बुढ़ापा लगता है, आप बूढ़ों की तरह सोचने लगते हैं। जिस्म का बस एक नुकसान है कि जिस्म भारी हुआ होता है, उठने को दिल नहीं करता। और लेकिन आप श्रिंक होते हैं, मोटे लोग श्रिंक होते, जुपिटर आए मोटे होते हैं, सैटर्न पे श्रिंक होते हैं। अब सिर्फ एक काम करती है ये कि आपके नर्व्स बनाती है। इसका दिया हुआ, इसके दौर में हासिल किया गया, इसके दौर में कमाया हुआ पैसा टिकता है। इसके अलावा रिजवान साहब कोई ऐसा टाइम नहीं है जब पैसा टिके। क्यों? क्योंकि आप तो गैर जिम्मेदार होते हैं। ये है ही रिस्पॉन्सिबिलिटी का प्लैनेट, जिम्मेदारी का, डिसिप्लिन का और काम का। ये निकम्मे छप्पड़ नहीं फटते इससे। बस ये हड हरामों ने इसको बदनाम चले यूं, मेरी फिर लैंग्वेज आपको पता है, सारे दुनिया के हड हरामों ने मिलके इसको बदनाम किया। ये सिर्फ और सिर्फ हड हरामों की मौत है। उसके अलावा अगर कोई शख्स काम करता है जो अपने काम से सिंसियर है, पैदाइश, उसको कोई फर्क ही नहीं पड़ता। सिर्फ ये करेगी, पेशेंस को आजमाएगी, मजीद मैच्योर करेगी, और आपके काम डिले से इतने को होंगे कि 1/4 कर लो। मतलब एक दिन का काम 4 दिन, हफ्ते का काम महीना, महीने का 4 महीने। अब मुझे बताएं, इतने आप कौन से हवा के घोड़े में है? जल्दी का काम शैतान का, आपने सुना नहीं हुआ? तो चीजों को थोड़ा सा इसमें मैच्योरली होने दें, छोड़े मत, दरमियान में मत छोड़ें। आखिर ये डिसिप्लिन करा के आपको काम कराएगी। गलतियां होती हैं शुरू में इसकी, मतलब आजकल एरीज वाले गलतियां कर रहे होंगे इस पूरे साल में। क्यों? एरीज के लिए शुरू हुई, तो अब शुरू शुरू में उनको समझ ही नहीं आती। एक तो एरीज वैसे ही जल्दबाज होते हैं, चुटकी, वो जैसे कहते हैं ना, वो चुटकी बजाने में हर चीज चाहते हैं, एनर्जी से भरे हुए। अब इनको ऐसे लगेगा इनकी जिंदगी स्लो डाउन हो रही है, ये भागेंगे बाबों के पास, कम नहीं हो रहे हैं जी। ओ, उसने भी कह देना बंदिश है तेरे पे, जा, बंदिशें लग गई।
اب بھائی بندش کیا ہے, وہ چیزیں ہونی سلو ہیں. اس کا 4 مہینے کا کہو کہ 4 ماہ بعد لگا رہا ہے, ہو جائے گا, کیونکہ اس نے کروانا ڈسپلن سے. جیسے ایک لاٹری کے پروگرام میں آپ کو یاد ہو ہم نے بتایا تھا کہ بھائی لاٹری جو روز لے گا اس کی نہیں لگے گی, اس نے تو اپنا سیٹرن ایکٹیویٹ کر لیا. تو رائٹ ایگزیکٹلی سیٹرن سے بچنے کے لیے بھی آپ کو روز ایک ہی روٹین میں ڈسپلن ہونا پڑے گا. روز ایک روٹین میں آپ کو ڈسپلن کے ساتھ چلنا پڑے گا, پھر سیٹرن آپ کو اپنے جو افیکٹ ہیں وہ پازیٹیو دے گا. ڈسپلن, ریگولیرٹی, روٹین جو وہ کرانے آیا وہ کر لو نا. کوئی بھی پلانٹ جب آپ کی زندگی میں آتے ہیں, یہ اللہ کا نظام ہے, آپ سے وہ کام کرانے آتے ہیں. جیسے کئی دفعہ ہم کیتو کے اس میں کہتے ہیں کہ یار کیتو آ گیا, اس نے ڈیٹیچ کرنا ہے, مسلح سے لے لو جو لے لو, اکیلے ہو جو مسلح پہ بیٹھ جاؤ, جو چاہیے وہاں سے لو, دنیا میں نہیں ملنا. اب بندہ بھاگتا رہے جب تک کیتو گرا نہیں دے گا نا, پھر مسلح پہ گھٹنے لگوا نہیں دے گا, اس وقت تک نہیں جائے گا. تو پہلے گر جاؤ. اسی طریقے سے 60-70 میں صرف ڈیلے آنا ہے, محنت زیادہ ہونی ہے, فکریں زیادہ ہونی ہے, تاکہ آپ ذمہ دار ہو جائیں. تو ذمہ دار ہو جاؤ نا, کام ختم. ذمہ دار ہو جاؤ اور چیزوں کو جلد بازی میں مت سوچو, میچیورلی پکے. جیسے صحیح کڑ کے کوئی چیز کندن بنتی ہے نا, جیسے کڑ کے وہ. تو یہ بیسک اس کا جو روٹ کاز ہے جس پہ لوگوں کو کنفیوز کیا جاتا ہے. اصل جو پرابلمیٹک ہوتی ہے یہ چوتھے اور 8ویں گھر میں ہوتی ہے, جس کو عمومی زبان میں ڈھیا کہتے ہیں. وہ اس لیے پرابلمیٹک ہوتا ہے کہ ایک 8واں گھر ہے, سیٹرن کی پلیسمنٹ وہاں جا کے اس کو صحیح ایکٹیویٹ کرتی ہے. تو باقی معاملات میں تو سیٹرن وہ چیزیں لاتا ہے, یہاں کرونک ہو جاتا ہے, اور زیادہ سے زیادہ اچانک چیزیں جو سٹرگل ہوتی ہے, وہ تیزی سے گرنا ہوتا ہے, وہ آپ ایکشن ریپلے میں گرتے ہیں. سڈن کے گھر سلو پلانٹ. تو چوتھے میں دل کے گھر جب آتا ہے یہ, تو دل راضی نہیں رہتا, دکھ آتے ہیں, ماں کی طبیعت, ماں کو لے جاتا ہے, گھر سے دور لے جاتا ہے, جاب چھڑاتا ہے, سکھ ختم کراتا ہے گھر کا. تو یہ جو چوتھی اور 8ویں پلیسمنٹ ہے, یہ صرف اس کی پرابلمیٹک ہوتی ہے. یہ ابھی جو ٹائم چل رہا ہے یہ لیو اور سیجیٹیریس کے لیے اچھا نہیں, اس سینس میں صرف. تو اب آ جائیں کہ 12 پہ اس کے 2026 میں جو اثرات ہیں وہ کیسے رہنے والے ہیں. آپ کو جیسے عرض کر دی کہ اتنی فکر کی بات نہیں ہے, ڈسپلن ہو جائیں, ہفتے کا روزہ رکھیں, کالی چیز کا صدقہ ہفتے کو کریں, مزدور کو کچھ نہ کہیں اس ٹائم پہ, لیبر کو کچھ نہ کریں, بوڑھے فقیر کو کچھ نہ کہیں. اگر آپ نے کسی مزدور کو اس ٹائم میں چھیڑ دیا, آپ برباد ہیں. بادشاہ کو چنڈے کرا دو, منسٹر کو پکڑ کے لٹا دو, جو مرضی کر دو, فقیر کو کچھ نہ کہنا اس ٹائم پہ, کیونکہ سیٹرن فقیری کا وہ ہے. اور یہ ساری وہ ذمہ داری احساس دلوانے آیا آپ کو, غربت کا, آپ کو ہر چیز کا باریکی میں. تو اس لیے اس ٹائم پہ یہ ہمیشہ یاد رکھیں, بوڑھے مزدور, بوڑھے کو بوڑھوں کا ادب کرنا ہے, چچا کا ادب کرنا ہے, اپنے جو بوڑھے ہیں جتنے فیملی کے, وہ فقیر, لیبرز, ان سب کا خیال کرنا. ان کو بس چھوڑ دیں, ان کی طرف دیکھیں بھی مت, بس معافی مانگ کے نکل جائیں بس کسی طریقے. ورنہ اس ٹائم پہ اگر ان سے الجھ گئے تو نصیب کو آپ نے اصل, تو پھر کوئی اپائے آپ کیا کر لیں گے اس کا. تو بہرحال یہ ذہن میں رکھ لیں. اس کے بعد جی سب سے پہلے جو اگر شروع کریں اس ٹائم, تو ایریز وائز, ایریز کے لیے اس کے کیا کیا فیکٹس ہیں اس کے, کیونکہ یہ اس ٹائم 12ویں گھر میں چل رہی ہے ایریز کے لیے. اور اسی طریقے سے اس میں صرف اس کا ایک ریٹرو پیریڈ آئے گا جو درمیانی سے ایریے میں آئے گا, جب یہ جولائی سے اگست کے درمیان میں ریٹرو چل رہا ہوگا, تب زیادہ ٹربل بڑھ جائیں گی اوورآل ان سارے گھروں میں جہاں یہ موجود ہے, کیونکہ ریٹرو میں میلفک پلانٹس اپنے اثرات شدید کر دیتے ہیں, اور سیٹرن خصوصاً. تو بہرحال ایریز کے لیے کریئر میں پریشر, اتھارٹی کلیشز بنیں گے, ورک لوڈ کا احساس بڑھ جائے گا, جسم بھاری رہے گا, فوراً لیگل میٹر سلو ہو جائیں گے, فوراً انویسٹمنٹ پھنس جائے گی, باہر لگایا ہوا پیسہ پھنس جائے گا, ہیلتھ وائز ایشو اچھا نہیں رہے گا, نیند کم ہو جائے گی, سونے کا سکھ نہیں ملے گا. ایریز کے لیے اس سارے ٹائم پہ فورن انویسٹمنٹ سے بچیے گا, فورن کسی سکیم سے بچیے گا, ادھر پیسے پھنس سکتے ہیں. ٹورس, ٹورس کے لیے
سب سے زبردست ہے کہ اس کے لیے تو یہ اس کے 11ویں گھر میں ڈسپلن کر کے سلولی، لیکن اس کو تو دیکھ ہی جانا ہے 2.5 سال ٹورس کو یہ 11ویں گھر میں اس کے امیدوں کے گھر میں بیٹھا دے کے جائے گا، اور اس میں اس کو کافی فائدہ ہوگا، اور اسی طریقے سے یہ اس کے کہہ لیں کہ اس کے لیے بہت زیادہ بینیفیشل ہے ان ٹرمز آف گینز. جو اس کو اتنا عرصہ اس نے تیاری کروائی ہے، وہ سمجھ لیں کہ اب اس تیاری کا جو نتیجہ کہہ لیں یا اس تیاری کا جو پھل ہے وہ ملنے والا ہے اس کو، جو آپ کا ٹورس ہے. اس کے بعد جی ٹورس کے بعد جو ایکچوئل سچویشن ہے کہ جمنائی کے لیے اس نے تھوڑا سا اس کو ذمہ دار بنا کے جانا ہے اس کے کاموں کی طرف سے. اس کے کام سلو ہو رہے ہوں گے، نوکری پہ فکر پڑی ہوگی، کاموں میں کانٹریکٹ ملنے ہوں گے، جاب ملنی ہوگی ڈیلے کے ساتھ، اس طرح کی ہر ٹائم جاب کی فکر، یہ معاملہ رہے گا. اور کام ان کا چھوٹ بھی سکتا ہے، کوئی نیا کام کی طرف وہ کروائیں، بزنس پارٹنرشپس میں ڈیلے آئیں، اس طرح کے کچھ نہ کچھ ان کو ڈیلے فیس کرنے پڑیں گے ان ٹرمز آف ورک. کینسیرین کے لیے سمجھ لیں کہ یہ 9th اس میں 9th میں جب کینسیرین کے لیے گئی تو ان کو اگر فورن کوئی ٹریولز تھے وہ ڈیلے میں چلے جائیں گے، فورن ٹریول ٹکٹ لیں گے پھر ڈیلے کریں گے. پھر ان کے لیے صرف اگر کوئی پی ایچ ڈی تھے، پی ایچ ڈی ڈیلے ہو جائے گی، اور اگر کوئی فورن ارادہ تھا سفر کا تو وہ ڈیلے ہو جائے گا. اس میں ان کو یہ بار بار ڈیلے کا سامنا رہے گا، لیکن میچورلی کوئی پلان کر سکتے ہیں. لیو کے لیے جیسے عرض کی تھی 8ویں گھر میں ہے، وہاں ان کی زندگی میں کوئی سڈن کوئی کسی کی غم کی خبر آ سکتی ہے، لیوز کو کوئی فوتگی ان کے ہو سکتی ہے کسی قریبی کی، کوئی دل کو ایسا غم جو لائف چینج کر جائے، کسی کی ڈیتھ ان کی لائف چینج کر جائے. اسی طریقے سے اکلٹ کی طرف، اسٹرالوجی کی طرف رجحان بہت بڑھ جائے گا، رجحان اس طرف اکلٹ کے معاملات اسٹرالوجی کی طرف بہت رہے گا. ورگوں کے لیے سمجھ لیں کہ 7ویں میں آیا تو پارٹنر کے ساتھ خشک سا ماحول رہے گا، جذباتی جیسے ماحول میں ایک ایموشنز چاہ رہے ہوتے ہیں نا کہ یار کچھ جذبات نہیں مل رہے مجھے، تو وہ ٹھنڈ سی پڑی رہے گی. اور ہاں اگر کوئی پارٹنر آئے گا تو بڑی عمر کا، ایون کہ شادی ہوگی تو لڑکی کی عمر لازمی چیک کر لیں یا لڑکے کی عمر لازمی چیک کر لیں، وہ بڑی ہو سکتی ہے. بلکہ اگر کسی کے ساتھ یہ واقعہ ہو ابھی تو وہ لازمی نیچے میسج کر کے بھی ہمارے ساتھ شیئر کرے کہ یہ پاسبلٹی ہے کہ سیٹرن 7ویں گھر کا بڑی عمر کے پارٹنر کو بتاتا ہے. تو اب اگر ورگوں والوں کا کوئی ایسی دشائیں چلی تو لازمی ہے کہ اوور میچور، خوبصورت، لیکن خوبصورت اتنے ہوگی یا ہوگا کہ وہ پھر کہے گا کہ چلو یار عمر کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، کمپرومائز کر ہی لیتے ہیں، دل ہی آ گیا، مطلب کائنڈ آف اتنا کمپرومائز ہو جائے گا. لبرا کے لیے 6 میں دشمنوں پہ حاوی رہے گا، سارے لیگل میٹرز کے لیے بہت زبردست ہے. بہت کام کے حوالے سے لبرا کے 6 گھر میں بڑا ان کو ڈسپلن ورک کوئی کرنا پڑے گا، روٹین میں گھومنا پڑے گا، لیکن لیگل میٹرز میں فتح اور وہ ہمیشہ ان کی رہے گی جب تک یہ اب رہے گا. اسکارپینز کے لیے 5ویں گھر میں بچوں کی فکر، بچوں کی طرف سے فکر، ایسٹرالوجی میں انٹرسٹ، اور اسی طریقے سے جو ٹریڈنگ میں پیسہ پھنسا سکتے ہیں، اگر آن لائن کوئی فوریکس ٹریڈنگ کر رہے ہیں اس میں پیسہ پھنس سکتا ہے. ان کا افیئر جو ہے، جو لو پارٹنر ہے، کوئی رومانٹک پارٹنر ہے، وہ ہو سکتا ہے کہ اوور میچور ہو یا عمر میں بڑا ہو یا ایجڈ ہو یا خاتون یا مرد کوئی بھی ہو سکتا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ ان کے جو بچوں کی طرف سے فکر جو ہے وہ موجود رہے گی، اور بچوں پہ فکر اور ڈنڈا لے کے پیچھے ہر ٹائم بچوں کی فکر میں، اور بچوں کو ڈسپلن کرنے میں نظر آتے ہیں. سیجیٹیریس کے لیے دل کا موسم خراب ہے، والدہ کا خیال رکھیں، نیو پلانز بہت مشکل سے شروع ہوں گے، گھر کی گاڑی کھڑی رہے گی، استعمال ہو کے بھی استعمال نہیں کر پائیں گے، سکھی ٹائم نہیں ہے. سب اچھا بھی ہو رہا ہوگا، مزہ نہیں آ رہا ہوگا، دل کا موسم خراب ہی رہے گا، اور اسی طریقے سے کام بھی ان کا بار بار چھوٹ سکتا ہے اس ٹائم پہ. کیپریکارنز کے لیے جی یہ ان کے 3rd ہاؤس میں سٹارٹ کرنے میں رکاوٹیں دے گا، لیکن جو کام شروع ہے وہ کرتے رہیں، آخر سٹارٹ ہوا، بہت میچور انیشیٹو لیں گے.
इनके लिए स्टार्टअप बहुत जैसे कहते हैं, और शॉर्ट जर्नीज पे कोई इनको लगता है एक ही रूटीन में शॉर्ट ट्रैवल करना पड़े, कोई ऐसी नौकरी हो जाए रोज सुबह उठना पड़े, रोज जाना पड़े, इस तरह का मैटर है, और कुछ शुरू करने में रुकावटें आएंगी इनको कुछ नया इनिशिएट करने में। और उसके बाद एक्वेरियस के लिए गेन्स आएंगे इनके, क्योंकि सेकंड हाउस में अब इनके इसने जो 60-70 का आखिरी पीरियड है, यानी कि सेकंड हाउस में सॉरी एक्वेरियस असेंडेंट के क्योंकि सेकंड हाउस में चला गया पाइसिस में बेसिकली, तो अब सेकंड हाउस में ये एक्वेरियस सड़ी हुई गुफ्तगू तो करेंगे बूढ़ों वाली, लेकिन अब पैसा बनाएंगे, एसेट्स बिल्ड होंगे, जो पिछले 5 साल में मैच्योरिटी आई है, जिम्मेदारी का एहसास आया, उसके तहत अब ये एसेट्स में कन्वर्ट करवाएगा कुछ ना कुछ चीजों को। और बस ये है कि काला खाएंगे, काले चने, काली लोबिया, काली चीजें बहुत पसंद आएंगी खाने में। उसके बाद जी पाइसिस लास्ट एंड फाइनल। पाइसिस वैसे तो खूबसूरत और दुनिया के सबसे आखिरी लोग, आखिर में रह जाने वाले, हर चीज कुर्बान कर देने वाले, गिव अप कर देने वाले, खूबसूरत, चूजी, लेकिन इस टाइम इनको सैटर्न बंदे का पुत्र बना रहा है बेचारे निकम्मों को। और इनके लिए कह सकते हैं इस वक्त अगर किसी की, क्योंकि ये तो कोई मेहनत कर ही नहीं सकते ना, ये मेहनत के लिए बने नहीं है। ये कहेंगे जी रिजवान साहब आप ही देख लें, मुझे बाद में दे दीजिएगा। वो कहेंगे पहले अगर तनख्वाह लेनी है तो ये कर लो, कहेंगे नहीं जी मुझे बाद में ही दे दीजिएगा। कोई काम हो कुर्बान कर देंगे, पीछे रहेंगे, चल जी मुझे एंड पे दे दीजिएगा। आप कहेंगे चाय जी आपको, नहीं जी मुझे एंड पे दे। इसी तरीके से जो इनका एटीट्यूड होता है शॉपिंग पे, उस पे भी बड़े चूजी होते हैं। और अब तो बस सैटर्न जब इनके ऊपर से गुजर रहा है तो अब ये बड़े बूढ़े, वजनदार और डिसिप्लिन होने वाले हैं। तो खैर ये 2.5 साल पाइसिस को तो काफी जबरदस्त करके जाएंगे, जिम्मेदार बना के जाएंगे। और ख्याली पुलाव सबसे ज्यादा ख्वाब देखने वाले, ख्वाब, लेकिन इनके ख्वाब भी आजकल इनको ऐसी खौफनाक किस्म के ही आ रहे होंगे। बहुत उसामा साहब, थैंक यू वेरी मच। तो ये जो डरने वाला काम है, वो जो डराते हैं शॉर्ट सत्ती के नाम पर, फिर मेरा ख्याल है डरना छोड़ दें। जी जी बिल्कुल, आपको इसीलिए तो बताया कि देखिए आपको याद होगा हमने अब माशाल्लाह अपना 4था बैच अब शुरू करने लगे हैं, बल्कि नक्षत्रा क्लास का भी शुरू कर रहे हैं। ये मिथोलॉजीज पाकिस्तान में बहुत ज्यादा इसका वो नहीं किया गया, तमाम तो बड़ा डराया जाता लोगों को। हैंडलिंग सिखाएं टेक्निकली, वक्त किस वक्त में हम आ गए कि इसको हैंडल कैसे करना है, ना कि अब बिल्कुल ही वो पुरानी लोगों की सोच थी ना, क्योंकि सारे निकम्मे लोग पहले दौर था निकम्मे जाते थे एस्ट्रोलॉजर के पास, मुझे लॉटरी किमें लगनी है या जैकपॉट कैसे लगना है, बस तो कोई वेली गप्पों से कोई दुनिया कोई आसमान फट जाए। ऐसा अब ऐसा नहीं है। एस्ट्रोलॉजी के पास जो सन बुध द्वितीय योग वाला ही आता है, सन मरकरी इकट्ठा होता है उसके चार्ट में, जिसका इंटरेस्ट इस तरफ होता है और वो समझता है अगर आप अच्छे से समझाएं कि हाउ टू टैकल द वेदर या मौसम जो बना हुआ है जिंदगी में, इसको टैकल कैसे करना है। वेरी काइंड ऑफ यू उसामा साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। नाज़रीन यहाँ इजाजत दें, फिर हाजिर होते हैं एक नई वीडियो के साथ। नया साल आपको मुबारक हो, तो में याद रखें। खुदा हाफिज़।